سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد ثم الصلاة والسلام علی اہل بیتہ الطیبین سیما بقیت اللہ الاعظم ارواحنا لہ الفدا عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف واللعن الدائم علی اعدائہم اجمعین اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی القرآن المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنہار اذا جلاها واللیل اذا یغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها صلوات قابل قدر سادات و مومنین و مومنات، یہ خمسہ مجالس جو آج سے شروع ہو رہا ہے اور انشاءاللہ 28 تک جاری رہے گا، اس کا عنوان سخن ہوگا اخلاق۔ پہلے تو میں دعا کرتا ہوں اللہ کریم آج کی مجلس اور افطار کے بانیان کو اجر و جزا مرحمت فرمائے۔ علامہ صاحب کو، ان کے اہل خانہ کو، ان کی ٹیم کو، جو والنٹیئرز ہیں، خدمت گزار ہیں حسینیہ کے، اجر و جزا مرحمت ہو، اور آج کے بانیان افطار کے مرحومین، ہم سب کے، آپ سب کے مرحومین کی مغفرت ہو۔ آخری عشرہ ہے برات عن النار کا، اللہ ہم سب سے جہنم کی آگ کو حرام قرار دے، اور اس رمضان کو ہماری زندگی کا آخری رمضان قرار نہ دے۔ طول حیات نصیب ہو آپ کو، رزق وسیع نصیب ہو، قضاء حوائج ہو، مرض المؤمنین منظورین کو اللہ شفائے کلی عطا فرمائے، اور امام العصر کے ظہور میں تاجیل ہو۔ سب سے پہلے تو پہلا پوائنٹ یہ سمجھ لیجیے کہ اس ٹاپک کے نام بہت زیادہ ہیں۔ مثلا اخلاق جو جمع ہے خلق کی یا خلق کی، اخلاقیات بھی استعمال ہوتا ہے، وہ اخلاق کی جمع ہے، دوسری جمع۔ پورے قرآن میں لفظ اخلاق استعمال نہیں ہوا، لفظ خلق بھی مفرد ہے مگر وہ بھی استعمال نہیں ہوا، احادیث میں آیا ہے۔ خلق جو سنگولر ہے اخلاق کا، وہ قرآن میں 2 جگہ استعمال ہوا ہے، سورۃ القلم میں، سورۃ الشعراء میں۔ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے میرے حبیب آپ خلق عظیم پر فائز ہیں، خلق عظیم کے مالک ہیں۔ إِنْ هَذَا إِلَّا خُلُقُ الْأَوَّلِينَ، یہ دوسری جگہ۔ یہ بعنوان اخلاق یا اخلاقیات یا انگلش میں ایتھکس، کبھی تہذیب اخلاق کہلاتا ہے۔ تہذیب اخلاق یعنی ایتھکس کو پیوریفائی کرنا، یہی کبھی تہذیب النفس
कहलाता है। नफ्स यानी इनसाइट। अल्लाह ने हर इंसान को जसद, जिस्म, बॉडी और सोल, नफ्स, रूह से बनाया है। हर इंसान मुरक्कब है बदन का और रूह का। इसलिए तहजीबुन नफ्स भी इसको कहा जाता है, तज़कियतुन नफ्स भी इसको कहा जाता है। एक नाम है तज़कियतुन नफ्स, कि नफ्स को पाक करना। तहजीब का माना होता है प्योरीफाई करना। आप कहते हैं ना फलां साहब बड़े मुहज्जब हैं, यानी वो जची तुली बात करते हैं, छिछोरी बात नहीं करते, स्ट्रीट की लैंग्वेज यूज नहीं करते, उनका एक्सेंट बहुत बैलेंस्ड होता है। पुराने ज़माने में आपको याद होगा, हिंदुस्तान में ज़्यादा था, पाकिस्तान में तो बहुत कम रहा है, पाकिस्तान की उम्र भी कम है, कि वहाँ अतालीक रखते थे। अतालीक उस्ताद रखते थे, वो सिर्फ तहजीब सिखाते थे, तमद्दुन सिखाते थे। मेरे एक दोस्त लखनऊ गए थे, तो वो जब वापस आए कुंभ में, तो हमने पूछा वे बताइए इस सफ़र से क्या हासिल हुआ। तो कहने लगे कुछ और हासिल हुआ या नहीं हुआ हो, टांगे वाले और रक्शे वाले बड़े मुहज्जब हैं, बड़ी तहजीब से बात करते हैं, बहुत इंसानियत के साथ, एथिकल वैल्यूज के साथ, स्वीट एक्सेंट के साथ वो बात करते हैं। तो ये एक तहजीब का इर्तिका है कि जो स्ट्रीट का बंदा है, पान वाला है मसलन, खोखे वाला है मसलन, टांगे वाला है मसलन, रक्शे वाला है, वो भी अदब से बात करे, लिटरेसी से बात करे, इलिटरेट होकर बात ना करे, खशिन उसका लहजा ना हो, बुरा भला ना कहे, अदब अदबियात से बात करे। और ये तहजीब का फुकदान है या अखलाकियात का इन्हितात है कि ईवानों के अंदर, बड़े बड़े ईवानों में, सेनेट्स में, असम्बलियों में माँ बहन की गालियां दी जाती हों और कुर्सियां चलती हों। ये इससे बड़ी बदकिस्मती नहीं हो सकती कि जो दावेदार होते हैं पूरे मुल्क को संवारने के, वो अपने आप को नहीं संवार सकते। जहन में ये रख लें कि ये जो तज़कियतुल अखलाक भी इसको कहा जाता है, अखलाक को पाक करना। अखलाक दोनों किस्म के होते हैं, सूउल खुल्क भी है, हुस्नुल खुल्क भी है। बुरा अखलाक, अखलाक या खुल्क या खुलुक या अखलियात के अगर आप ओरिजिन में जाएं तो काफी मानी वहां मिलेंगे आपको। मसलन एक माना है नेचर, खुल्क का माना नेचर है। देखा है बाज लोग बड़े नेचर से शरीफ होते हैं, आप उन्हें बुरा भला भी कहें तो वो कुछ नहीं कहते, क्योंकि वो अपनी नेचर से मजबूर है। ये खुल्क है जो गॉड गिफ्टेड है, वाहबी है, जो अल्लाह की जात ने उनको अता किया। खुल्क का एक माना आदत भी है, हैबिट। जैसे अब देखें हमारी सही खाने की हैबिट हो गई है। अब ईद का जिस दिन होगा तो उस वक्त अनकॉन्शियसली बंदे का दिल चाहेगा सहर के वक्त कुछ खाने को, ये हैबिट हो जाती है। नमाज पढ़ने की हमारी अब हैबिट है, जमात की खास तौर पे। इधर से अगर आप नमाज के टाइम पे गुजरेंगे हुसैनिया से तो यकीनन आपको ये आदत अपनी याद आ जाएगी। इसीलिए हुक्म है कि अच्छी आदत को अडॉप्ट करो ताकि वो सवाब के लिए इस्तेमाल हो। बुरी आदत खुद ब खुद आपको गुनाहगार बना देती है। आदत अच्छी होनी चाहिए। ये जो सोसाइटी अच्छी रखने का हुक्म है कि आप मेल मुलाकात अच्छी रखें। हमने तो खैर उस वक्त पढ़ा था जब अंग्रेजी सीखी थी छठी जमात में कि अ मैन इज नोन बाय द कंपनी ही कीप्स। इंसान अपनी कंपनी से पहचाना जाता है। आप किसी शरीफ से शरीफ इंसान को कुछ दिन कमीनों के महल्ले में रख दें, उसकी शराफत पे असर आ जाएगा, और कमीने से कमीने को शरीफों के महल्ले में ले आए, उसकी कमीनगी खत्म होती हुई नजर आएगी। इसलिए आप अपनी औलादों को भी जो सोसाइटीज हैं वो अच्छी रखें, अपनी भी, खुद भी। क्योंकि बाज़ औक़ात बच्चे शिकायत भी करते हैं कि हमारे बाप और माँ तो कहते हैं गाना ना सुनो,
خود تو ان کے بیڈروم سے گانے کی آواز آ رہی ہوتی ہے. تو یہ استاد جب خود ہی گانا بجائے گا یا گانا سنے گا تو شاگرد کیسے بچارے؟ اس لیے آپ پہلے اپنے اوپر اسلام کو لاگو کریں پہلے، اور بعد میں بچوں کے اوپر آپ اس کو منعکس کریں. تو یہ کچھ پہلا مطلب صرف یہ آپ کی خدمت میں بتا دیا کہ اوریجن کیا ہے. اچھا، اس کے لیے کیونکہ دو لفظ آ گئے، ایک نفس کا لفظ آ گیا اور ایک خلق کا لفظ آ گیا. خلق تو میں نے عرض کر دیا، خلق اور خلق عادت ہے، نیچر ہے، سرشت ہے انسان کی، وے آف ٹاک ہے، وے آف واک ہے. انسان کے عادات و اطوار کو بھی خلق و اخلاقیات کہتے ہیں. یہ چلنا پھرنا، اسٹائل، یہ سب خلق کے معنی میں آتے ہیں. نفس کا جہاں تک تعلق ہے، نفس کا ایک معنی تو ہوتا ہے نفس یعنی عین، اٹ سیلف کو بھی نفس کہتے ہیں. یعنی اوسی کا و نفسی، مولا علی کا جملہ، میں تمہیں یا اوسی کم، تمہیں، تجھے یا تمہیں، و نفسی، اور اپنے آپ کو. یہ اپنے آپ کے لیے بھی نفس کا استعمال ہوتا ہے، اٹ سیلف کے لیے، ہم سیلف کے لیے، ہر سیلف کے لیے، اپنے کے لیے، خود کے لیے، خود کے لیے بھی نفس کا لفظ استعمال ہوتا ہے. یہاں جو تہذیب النفس ہے، اس سے مراد وہ جو اندر ہمارے نفس ہے، جیسے عرض کیا ہے بدن ہے. بدن ہمارا بنا ہے 4 عناصر سے. یہ تو آپ نے بچپن میں سنا ہوا ہے، مٹی، پانی، ہوا اور آگ. اس لیے آپ اگر بائی نیچر دیکھیں انسان کو، کسی لیبارٹری میں نہ لے جائیں، وہ جو اس کو کیا کہتے ہیں جس میں، نہیں وہ جو بڑا سا ایک آلہ ہے اس میں ڈال دیتے ہیں، ایم آر آئی. ہاں، آپ کسی روحانی ایم آر آئی میں نہ ڈالیں. ویسے ہی آپ اگر دیکھیں تو آپ کو نفس یا بدن کے جو سیمپلز ہیں، یعنی جن اوریجن سے وہ بنا ہوتا ہے، وہ آپ کو ڈے ٹو ڈے لائف میں نظر آ جاتے ہیں. مثلا لوگ 4 قسم کے ہیں. کچھ لوگ وہ ہیں جو ہمبل ہیں، ڈاؤن ٹو ارتھ. بہت لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا انتہائی اچھے ہیں. آپ نے کہا اگلی صف میں بیٹھیے، کہ نہیں ہم پیچھے بیٹھیں گے. آپ نے کہا یہاں بیٹھی، نہیں ہم آپ کے پیچھے بیٹھیں گے. پہلے آپ جائیے، وہ کہ نہیں آپ پہلے تشریف لے جائیں. یہ ایک ہمبلنس ہے، ایک تواضع ہے، منکسر المزاجی ہے. کیونکہ مٹی سے بنے ہیں، لہذا وہ نیچر مٹی دکھا رہی ہے، وہ ڈاؤن ٹو ارتھ ہے. حضرت علی کو جو ابو تراب کا لقب دیا حضور نے، وہ مٹی پر سونے کی وجہ سے دیا ہے. آپ مٹی پہ سو گئے تھے، کوئی بیڈ نہیں تھا، کوئی فوم نہیں تھا، کوئی چادر نہیں تھی، کوئی تکیہ نہیں تھا، مٹی پہ لیٹ گئے تھے آپ. تو آپ جب تشریف لائے تو فرمایا کم یا ابا تراب، اے ابو تراب جاگ جائیے. تو مولا علی علیہ السلام کو ابو تراب کا لقب مٹی پہ لیٹنے کی وجہ سے، سونے کی وجہ سے ملا ہے. یعنی تواضع، انہوں نے تواضع سکھایا. اسی طریقے سے کچھ بندے ہوتے ہیں شرمیلی طبیعت کے، آپ بھی دیکھتے ہیں یہ کھانا لیتے وقت، افطاری لیتے وقت کچھ تو ایسے ہوتے ہیں کہ جو بالکل بے صبرے ہو جاتے ہیں. مگر اکثر لوگ میں نے دیکھا ہے کہ وہ ماشاءاللہ دوسرے کو پہلے پریفر کرتے ہیں، دوسرے کو کہتے ہیں کہ آپ پہلے لیں، آپ پہلے لیں. ہمارے پاس بھی ابتدا میں تو بہت لوگ بیٹھتے تھے، اب تو چھوڑ گئے ہیں کیونکہ انہوں نے سمجھا ہے کہ مولانا کے پاس کم مال آ رہا ہے، لہذا وہ دوسری طرف جانا شروع ہو گئے. اب تو ہم بالکل اکیلے ہوتے جا رہے ہیں. آغا صاحب اور میں تقریباً اکا دکا لوگ ہی بیٹھتے ہیں، زیادہ نہیں بیٹھتے. جہاں مال زیادہ آئے گا وہیں بیٹھیں گے نا لوگ. جی ہاں، اس لیے انتظامیہ کو چاہیے کہ مال ادھر بھی بھیجا کریں کچھ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو زندہ و سلامت رکھے. ماشاءاللہ بہت خوبصورت رمضان جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو، اس رونق کو، ان رونقوں کو ہمیشہ ہر سال بحال رکھے. اور ماشاءاللہ جو آپ یہ مجالس کا سلسلہ کر رہے ہیں، یہ بھی بہت اپریشیٹڈ ہے کہ آپ محمد و آل محمد علیہ السلام کو ہمیشہ یاد کرتے ہیں، مولا حسین علیہ السلام کو ہمیشہ یاد کرتے ہیں. اسی سے ہی انشاءاللہ ہماری بخشش ہو جائے گی اللہ کے فضل و کرم سے. میرے ایک استاد تھے، ان سے پوچھا تھا ہم نے کہ کیا امام حسین بخشوائیں گے؟ تو انہوں نے کہا بڑے بھولے ہو بیٹا، امام حسین کے چھوٹے بیٹے اتنے لوگوں کو بخشوا لیں گے کہ امام حسین تک نوبت ہی نہیں جائے گی. یہ ہمارا فرم بلیو ہے، یقین ہے انشاءاللہ.
امام حسین علیہ السلام کی اولاد اور ان کے خاندان کی برکت سے یقیناً ہم بخشے جائیں گے انشاءاللہ۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں شرمیلی طبیعت کے، پانی پانی کر گئی، مجھ کو آگے نہیں پڑھنا، بس آدھا پڑھنا ہے، کیونکہ رمضان ہے نا، رمضان میں ایک مصرع پڑھ سکتے ہیں۔ اچھا، یہ ہو گئی دوسری قسم۔ تیسری قسم جو ہے وہ ہوائیاں اڑانے والے، رف رف کے گھوڑے پہ سوار۔ ہمیں تو چیئرمین بننا ہے، پریزیڈنٹ بننا ہے، ہم خدمت گزار نہیں بن سکتے، برتن ہم نہیں دھو سکتے، جھاڑو ہم نہیں دے سکتے۔ یہ ویسے میں اپریشیٹ بھی کرتا ہوں عبدالحکیم کو، یہ بیچارے سارے برتن دھوتے ہیں، آپ کے سارے برتن یہ دھوتے ہیں سحری کے وقت، سحر کے وقت، یہ بہت بڑا ثواب لے رہے ہیں۔ جی ہاں، یہ برتن دھوتے ہیں۔ اور پوری جو ٹیم ہے آپ کی، جن میں یہ ہمارے ساجد صاحب ہیں اور ہمارے آغا عباس سیزر ہیں ماشاءاللہ والنٹیئرز میں، اور ان کی پوری ٹیم، میں اس پوری ٹیم، جی اجاز ہیں، جی جی نہیں، میں تو سب کا نام لینا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے ان کو۔ یہ بھی بڑا کام کر رہے ہیں، بڑی ماشاءاللہ ان کی، یہ پہلا یہ سینٹر ہے جس میں 100 سوا 100 تو والنٹیئر ہوتے ہیں، 70 60 70 تو عام دنوں میں ہوتے ہیں الحمدللہ۔ یہ بہت بڑی بات ہے، آپ اس کو کیپ اٹ اپ، اس کو برقرار رکھیے، آپ کو نظر بد نہ لگے، کیونکہ شیعوں کو نظر بد بہت لگتی ہے، ادھر تھوڑے سے یہ سنبھلتے ہیں، پھر ادھر سے ان کے اوپر حملے شروع ہو جاتے ہیں۔ اچھا، تو یہ ہوائیاں اڑانے والے لوگ بھی آپ نے دیکھے ہوں گے، جو ہمیشہ اڑنا چاہتے ہیں، ہمیشہ بڑے عہدے پہ جانا چاہتے ہیں۔ تو یہ ہوائیاں، یہ بھی اچھی بات نہیں ہے، انسان کو ہمبل رہنا چاہیے، مگر نیچر میں ہے تو کیا کریں بیچارے، ہے تو صحیح نا، ایئر ہے نا اس میں، ظاہر ہے ہوا ہے تو پھر بھرے گی تو ضرور، دماغ پر تو چڑھے گی، ہوا بھی چڑھے گی۔ اور ایک نیچر ہوتی ہے انسان کی کہ وہ غصے والے ہوتے ہیں، یہ تو خیر ماشاءاللہ اکثر کو ہی میں نے دیکھا ہے، بہت کم ہیں جو غصے والے نہیں، بلکہ مجھ سے پوچھتے ہیں میرے شاگرد بھی، دوست بھی، احباب بھی، چھوٹے بچے میرے شاگرد ہیں اسکول کے، سنڈے اسکول، وہ بھی پوچھتے ہیں کہ مولانا کبھی آپ کو بھی غصہ آتا ہے؟ تو میں نے کہا بھائی یہ چیز گھر والوں سے پوچھنی چاہیے، مسجد سے نہیں، وہ گھر والے بہتر بتائیں گے۔ جی ہاں، جی ہاں وہ بتائیں گے، ظاہر ہے انسان تو اپنے میاں مٹھو، اپنے منہ میاں مٹھو بنتا ہی رہتا ہے، وہ گھر والوں کو چاہیے کہ وہ بتائیں۔ البتہ میرے بزرگ تھے امام خمینی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، انہوں نے زندگی کی آخری تحریر میرے لیے لکھی تھی، یہ مجھے عزت حاصل ہے، ان کی زندگی کی آخری تحریر انہوں نے میرے لیے لکھی تھی الحمدللہ۔ تو وہ یہ فرماتے تھے کہ اہلیہ کو میں چائے دیتا ہوں جب سے میری شادی ہوئی ہے، تو فرماتے تھے کہ آج تک، جس دن وہ بات کر رہے تھے، فرماتے تھے آج تک میں نے اہلیہ کو صبح کے وقت چائے دینا مس نہیں کی جیسے تہجد مس نہیں کی۔ یہ میں اس لیے بھی بیان کرتا ہوں کہ آپ کے گھروں کے ماحول جنت مآب ہونے چاہیے، آپ گھر بھی جائیں تو ایسے ہی خوش اخلاق ہوں جیسے مسجد میں ہیں، گھر جا کر کمشنر پولیس نہ بن جائے، وہاں ایس ایس پی نہ بن جائے، ڈی آئی جی بن جائے، ایسے نہیں کرنا چاہیے، اخلاق سے رہنا چاہیے۔ خیر، یہ میر اعجاز علی خان صاحب کا، علامہ صاحب کا حکم ہے، ٹاپک تو ہے یہ بڑا سخت ٹاپک ہے، اور اس پر تو کم از کم 100 مجلس چاہیے، وہ بھی گھنٹے گھنٹے کی، یہ تو آدھے گھنٹے کی ہے، 100 مجلس چاہیے گھنٹے گھنٹے کی، کم از کم، تب جا کے یہ ٹاپک کمپلیٹ ہوگا اخلاقیات کا۔ مگر آج جتنا بھی ہم عرض کر سکتے ہیں، بغیر نمبر کے ہی اب چلتے ہیں کہ وہ ٹائم تھوڑا ہے، اس لیے نمبر ہمارے شاگرد بھول بھی جاتے ہیں نمبر، لہٰذا اب ان کو بھی بریک دے دیتے ہیں۔ ایک بات آج اور جو آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ تو آپ نے سمجھ لیا نیچر جو باڈی کی ہے، باڈی کی دیکھیں نا، ہمیں باڈی نیچے کھینچتی ہے، دیکھتے نہیں آپ، اینٹائی گریوٹی اگر پاورز استعمال نہ کی جاتی تو جہاز کبھی اڑ نہ سکتے۔ جہاز جو اڑ رہے ہیں اینٹائی گریوٹی پاور سے اڑ رہے ہیں، کشش ثقل ہمیں کھینچتی ہے، جس چیز سے انسان بنا ہوتا ہے وہ چیز کھینچتی ہے انسان کو، ہم ادھر سے بنے ہیں، ہمیں ادھر کھینچا جاتا ہے۔ آل محمد کے بارے میں سوال نہ کریں، وہ ادھر سے بنے ہیں، انہیں ادھر کھینچا جاتا ہے، اگر ہم ادھر جائیں تو کوسچنیبل ہیں، وہ ادھر رہیں تو کوسچنیبل ہیں، وہ نور کے بنے ہیں، وہ مجسم نور ہے، پیکر بشری ہے۔ اچھا، اب جو انسان کی روح ہے، روح، اس کے بھی 5 عناصر ہیں، من جوہر نور،
من जौहर इल्म, मिन जौहर तीब, मिन जौहर हयात, मिन जौहर बका। ये चार अनासिर से बदन बना हर इंसान का, 5 अनासिर से रूह बनी हर इंसान की। नूर से दलील ये नैशापुरी ने रिवायत लिखी है और किसी किताब में मैंने नहीं देखी। उन्होंने लिखा है कि दलील बदलील वाला ज़ालिका यबसुरुल ऐनान यस्माउल आज़ान व यतहर्रकु मिनहुल अफ़आल अज़ाहिरा वल बातिना। इंसान की आंखें जो देख रही है इनमें नूर है, कान सुन रहे हैं, करंट है, जबान चल रही है, यतकल्लमुल लिसान, आज़ाउ जवारे काम कर रहे हैं। ये इस बात की दलील है कि मेन स्विच ऑन है। अगर मेन स्विच ऑफ हो जाए तो ये ऑर्गन्स काम करना छोड़ देते हैं। तभी तो आपके यहाँ पता नहीं है कि नहीं, हमारे यहाँ तो है, मोटा लिखा होता है हमारे लाइसेंस के पीछे कि अगर आप ऑर्गन्स डोनेट करना चाहते हैं तो कर दीजिएगा। क्यों? इसलिए कि साइंसदान जानते हैं कि ये आंख नहीं मरी, आंख तो जिंदा है, वो मेन स्विच ऑफ हुआ है। हम ये उस जगह लगा देंगे, यही आंख जहां मेन स्विच ऑन होगा, ये न देखने वाली वहां देख ली। तो ये ऑर्गन जो आपकी बॉडी के होते हैं, ये यही तो फलसफा है। ऑर्गन नहीं मरा, गुर्दा नहीं मरता है, वरना गुर्दा जब बाहर निकले तो मर जाना चाहिए उसे। गुर्दा नहीं मरता है, तो मरता क्या है, वो सिस्टम मरता है दूसरे लफ्जों। तो ये नूर है हमारे अंदर। इसी तरीके से हमारे यहाँ इल्म है। आप खोई खुमैनी जैसे मराजा से हजारों मसले जिंदगी में पूछ सकते थे, आज कब्र पे जाके पूछिए, तेहरान या नजफ में एक जवाब भी नहीं देंगे। क्यों? इसलिए कि वो रूह चली गई जो इल्म का सबब थी। मगर मुक़द्दस सरदवेली अपने दर से खारिज इमाम अली से जाके पढ़ते हैं, वहां ये कानून अप्लाई नहीं होता, इसलिए कि हम हैं 25 या 20% नूर और इल्म वाले, वो हैं 100% नूर और इल्म वाले। उनको इफ्तिराक जसद और रूह मार नहीं सकता, वो जिंदा है। आप जाके कहते नहीं कि तस्माओ कलामी, आप मेरा कलाम सुन रहे हैं, तरुद्दो, आप मेरे सलाम का जवाब दे रहे हैं। हम तो मुर्दे नहीं, आप सुन सकते ना, आप नहीं कहते। हालांकि होता तो वो भी जिंदा है। मम्माता अला हुब्बे आले मुहम्मदिन माता शहीदा। तो ये दूसरा। खुशबू, आप कहते हैं जब कोई शख्स दुनिया से चला जाए उसको जल्दी दफनाओ। क्यों? इसलिए कि वो रूह चली गई, जिसने कवर डाला हुआ था वो ताफुन के ऊपर। देखिए ये जो जिल्द है ना, जिल्द के अंदर सब नजासत है। आप एक कट लगाएं, छोटा सा कट लगाएं। वो एक दफा अजीब इत्तेफाक हुआ, कहीं पढ़ रहे थे तो एक बच्चा आके कट लगा गया मुझे कि मैं देखना चाहता हूं। मैंने कहा इसलिए नहीं पढ़ा था भाई। उसने कहा मैं थ्योरी के साथ प्रैक्टिकल भी चाहता हूं। ऐसे शागिर्द होते हैं सब। देखे ना, अंदर खून है ना, ये खून सब नजासत है। कितना करीम रब है, उसने पूरी नजासत के ऊपर तहारत का कवर चढ़ाया। कितने खुशकिस्मत है आप, सुभान अल्लाह। जब तक बंदा जिंदा है बदबू नहीं फैलती, मर जाए तो कहते हैं जल्दी दफनाओ, क्योंकि वो रूह चली गई, जिससे रूह बनी है वो खुशबू है। और बकाओ हयात, जब तक इंसान में रूह है वो जिंदा है, जब रूह चली गई वो मर गया, उसे दफन कर दिया। अच्छा, अब ये बाकी गुफ्तगू कल होगी, आज वक्त खत्म हो रहा है। एक बात और सुन लें और इसी पर आज खत्म कर देते हैं, और वो ये है कि तज़कियतुन नफ्स, तहज़ीब अखलाक के लिए 2/3 ऑफ कुरान नाजिल हुआ है। 2/3 कुरान अखलाकियात के लिए है, 2/3 अहादीस अखलाकियात के लिए। अल्लाह हमें तौफीक दे अखलाकियात को समझने की। सिंपल अल्फाज में कल की हेडलाइन दे रहा हूं, इंसान को दरिंदगी और हैवानियत से निकाल कर
दोबारा इंसान बनाने का नाम अखलाकियात है। और हमें तो अल्लाह ने वो आले मोहम्मद दिए कि जो पैकर अखलाक थे। अखलाक एक होता है खुश अखलाकी, कल इंशाल्लाह हदीस से बयान करेंगे। इन्नमा वो इस्तोले उतम्मिमा मकारिमल अखलाक, कल हदीस आएंगे। एक होता है प्योरिफिकेशन ऑफ सोल। हमारे अइम्मा अतहार हर चीज का मजहर थे। हुसैन इब्न अली के 114 खुतबे हैं। रावी कहते हैं मैं सरकार के साथ था, जब डिलीवर फरमाते थे तो ऐसे लगता था कि फूल झड़ रहे हों सरकार के दहाने मुबारक से, उन एथिकल वैल्यूज के साथ। और एक वक्त ऐसा भी आया कि हुसैन इब्न अली फसाहत व बलागत के बादशाह थे खुद भी, और फसाहत व बलागत के बादशाह के बेटे भी थे। एक ऐसा वक्त आया कि जवान बेटे ने इजाजत मांगी और बूढ़े बाप के जौफे दहन में जुमला अटक गया, मा कदर अल हुसैन अन युजीबा वलदहु अली अनिल अकबर। जब अकबर ने कहा ना कि बाबा इजाजत दे मरने की, तो इमाम की जबान से जुमला निकल ना सका। और जब निकल सका तो मालूम है क्या कहा? काश तुम होते मेरी जगह और तुमसे तुम्हारा जवान बेटा मरने की इजाजत मांगता। और फिर ये बेटा तो हम शक्ल पैगंबर है। हर शहीद के लिए गवाह मेरे मौला ने, हर शहीद के लिए मेरा मौला खुद गवाह बना। जब अकबर को भेजा है तो खुद गवाह नहीं बने, अल्लाह को गवाह बनाया। अल्लाह मशहद अला हाउलाइल कौम लक़द बरज़ा इलैहिम गुलामुन अशबहुन्नास बिनबिय्य का खल्कन व खुल्कन व नुतकन। अब उसे भेज रहा हूं जो तेरे नबी के बोलने में, चलने में, उठने बैठने में सबसे ज्यादा शबी है। हर शहीद ने मेरे मौला को सीधा सलाम किया, सिर्फ अली अकबर है जिन्होंने सलाम मुवद्दे किया, अलैका मिन्नी सलाम या अबता। हमारे फुकहा ने लिखा है सलाम मुवद्दे वो होता है जिसके बाद बंदे ने जिंदा न मिलना हो। अली अकबर समझ गए थे अगर मैंने सीधा सलाम किया मेरे बाबा पे वाजिब होगा जवाब देना, मेरी शहादत के बाद न मालूम गरीब जवाब दे सके न दे, इसलिए कि सलाम मुवद्दे का जवाब वाजिब नहीं होता। अलैका मिन्नी सलाम वसयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्या मुनक़लबिन यनक़लिबून। या अल्लाह